अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। माह रमज़ानुल मुबारक में एक नया सिलसिला लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हुआ हूँ। और ये नया सिलसिला, ये नया सेगमेंट इंशाअल्लाह ताला हम काफ़ी लंबा टाइम इस पे बात करेंगे। और इंशाअल्लाह ताला हमने 21 माह रमज़ानुल मुबारक की मुनासबत से इस सिलसिले का आगाज़ किया, और ये आगाज़ है पेजेस फ्रॉम इमाम अलीज़ लाइफ, यानी इमाम अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी के चंद औराक को इंशाअल्लाह ताला हम अपनी हैसियत के मुताबिक और अल्लाह ताला की तरफ से जो तौफीक मिली उसके मुताबिक हम स्टडी करने की कोशिश करेंगे, सीखने की कोशिश करेंगे। और इंशाअल्लाह ताला स्टडी करना या सीखने का मकसद ये है कि जब हम पैरवान अली हैं, शियान अली हैं और मकतब अहलुल बैत अलैहिमुस्सलाम के पैरोकार हैं, तो हम उस जो कुछ सीखा, जो कुछ उनकी ज़िंदगी से जाना, जिस दिन और जिस लम्हे सीखा और जान लिया, उसी लम्हे से उस पे इंशाअल्लाह ताला अमल करने की हम कोशिश करेंगे। आज का पहला सेगमेंट जो इमाम अली अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी के औराक में से पहला वर्क है और जो पहला पेज है, वो माह रमज़ानुल मुबारक की मुनासबत से भी है और इमाम अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम की शहादत के उन्वान से भी है। कुछ अरसा पहले पाकिस्तान में सुप्रीम कोर्ट ने एक बहुत मशहूर फैसला दिया था, और उस फैसले में, उस सुप्रीम कोर्ट के जो फैसला था, उसमें एक लाइन या एक जुमला बहुत मशहूर हुआ था। हमने उस जमाने में भी इंटरनेट पे ये लिखा था, और उस जुमले को पाकिस्तान भर में, दुनिया में बहुत दाद भी मिली, उस फैसले को दाद मिली कि इस बुनियाद पे अदालतें फैसला कर रही हैं और इतने मुफक्किरीन और दानिशवर हजरात और फिलोसोफर्स को फॉलो करते हैं ये लोग और पढ़े लिखे लोग हैं। वो जुमला जो था वो मारियो पुज़ो का एक नावल है, द गॉड फादर, वहां से लिया गया था। और सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने उसमें लिखा था कि बिहाइंड एवरी ग्रेट फॉर्चून देयर इज अ क्राइम। ये एक नया चैप्टर था, एक नया बाब था, एक नया उन्वान था जो लोगों के यहाँ पहले डिस्कस तो होता था, मगर इसने एक दोबारा से एक नया डायमेंशन पकड़ा कि जहां पर भी कोई बड़ी दौलत हो, दौलत के ढेर हों, दौलत के अंबार हों, तो उसके पीछे एक जुर्म छुपा होता है। मारियो पोजो ने अपने इस नावल में लिखा था, और सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने भी यही कहा कि आप जहां कहीं देखते हैं कि दुनिया में दौलत के अंबार और ढेर लगे हैं और बड़ी दौलत कहीं इकट्ठी हो गई है, तो समझ लीजिए कि इसके पीछे जुर्म है, और जुर्म के बगैर ही नहीं हो सकता था। इस जुमले को मैंने जैसे अर्ज किया, बहुत ज्यादा दाद मिली, हर तरह के लोगों ने इस पे लिखा भी सही, और इस पे बड़ा डिस्कशन भी हुआ। मुझे यहाँ आकर एक जो मुझे अफसोस होता है वो ये होता है कि ये जो जुमला जिसको हम द गॉड फादर के नॉवल के अंदर से जानते हैं और मारियो पुज़ो के नाम से जो राइटर है उसके कलम से निकले हुए जुमले के तौर पर जानते हैं, ये जुमला बेसिकली उसका अपना जुमला नहीं है एग्जैक्टली exactly। और यही अल्फाज हमें आज से 1400 साल पहले इमाम अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलातु वस्सलाम की जुबान से अदा होते हुए नजर आते हैं। और मुझे इतना अच्छा लगा जब उस दिनों उस वक्त मैंने उस जुमले को, जो मौला अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलातु वस्सलाम का जो जुमला था कि मा रअयतु निअमतन मौफूरतन इल्ला वफी जानिबिहा हक़्क़ुन मुदी, कि मैंने जहां कहीं भी नेमतों की कोई जखीरा अंदोजी देखी, कोई ढेर देखा, कोई इकट्ठ देखा, कोई अंबार देखा, दौलत का, नेमतों का, मालो दौलत का, तो अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि दौलत के किसी अंबार को मैंने नहीं देखा, इल्ला वफी जान हक़्क़ुन मुज़ी, मगर ये कि ये देखा कि उसके साथ ही करीब में कहीं ना कहीं कोई हक तलफी की गई है, किसी का हक मारा गया है, किसी का हक लूटा गया है, तब जाके यहाँ दौलत के ढेर बने हैं, तब जाके यहाँ दौलत के अंबार बने हैं। ये अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम ने जो है वो ये जुमला इरशाद फरमाया था 1400 साल पहले। और मैंने उसकी कोटेशन के तौर पे रवाए नाहजुल बलागा के नाम से एक किताब है जो कि जार जुर्दाक ने लिखी, जो कि खुद एक क्रिश्चियन राइटर था, मगर अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम से बड़ा इंस्पायर था। मुझे यहाँ जाके जो अफसोस होता है वो अफसोस ये नहीं कि मेरे मौला का अरबी का जुमला किसी ने इंग्लिश में ट्रांसलेट करके अपने नॉवल में लिखा और खुद उस पे दाद समेटी, अगरचे ये बात भी सिरका है, चोरी है। ये एग्जैक्ट, अगर जो लोग अरबी भी जानते हैं, इंग्लिश भी जानते हैं, अगर इन दोनों जुमलों को साइड बाय साइड रख के देखें तो आपको अंदाजा होगा कि ये जुमला तो एग्जैक्टली जो इंग्लिश में कहा गया है कि बिहाइंड एवरी ग्रेट फॉर्चून देयर इज अ क्राइम, ये एग्जैक्ट ट्रांसलेशन है अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम के इस जुमले का कि मा रअयतु निअमतन मौफूरतन इल्ला वफी जानिबिहा हक़्क़ुन मुदी।
और सिर्फ यही जुमला नहीं अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम का, बल्कि नाजुल बलागा में भी इससे मिलता जुलता एक जुमला आप अलैहिस्सलाम इरशाद फरमाते हैं कि नाजुल बलागा में जो मौला का जुमला है वो हिकमतों जो है, ये तीसरा आप कह लीजिए वॉल्यूम 3 कह लें या तीसरा हिस्सा जो नाजुल बलागा का है, उसमें आप फरमाते हैं कि मा जा फकीरुन इल्ला बिमा मुन्या बिही गनी, कि कभी मुआशरे में जो फकीर है, मुस्तहिक है, गरीब है, भूखा नहीं होएगा। कभी भी कोई भूखा सो नहीं सकता। अगर भूखा सोया है तो उसकी वजह क्या है? इल्ला बेमामोने भी गनी, उसके पड़ोस में, उसके इर्द गिर्द वो जो गनी है, जो मालदार है, जो दौलतमंद शख्स है, वो उसकी भूख की वजह होगा, और उसने वो पैसा रोक लिया, वो हक रोक लिया गरीब का, तब जाके गरीब भूखा सोता है। जब तक अमीर और मालदार अफराद गरीब का हक रोकते नहीं है, दुनिया में कोई गरीब भूखा नहीं सो सकता। ये मेरे मौला अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम नाजुल बलागा में इरशाद फरमा रहे हैं। मैं आपसे अर्जी कर रहा था कि जो मुझे अफसोस है वो इस बात पे नहीं कि मेरे मौला का जुमला मारियो पोजो ने, शेक्सपियर ने, आइंस्टाइन ने, किसी और कार्ल मार्क्स ने, आप जो है अगर इस चीज के पीछे जाएं कि कितने ही इरशादात हैं आइम्मा के जो आपको दूसरे मकातब फिक्र के यहाँ मिलते हैं, वो एक अलग डिस्कशन, एक पूरा अलग चैप्टर बनता है जिस पे हम इस वक्त बात नहीं करना चाहते। तो अफसोस किस चीज पर है? अफसोस मुझे अपनी कम्युनिटी पर है कि वो इस तरह के जुमले, इस तरह के राइटर्स, इस तरह के फिलोसोफर्स, इस तरह के नॉवेल्स के अंदर पढ़ के उन लोगों को दाद देते हैं, मौरियो पोजो जैसे लोगों को दाद देते हैं कि उन्होंने ये जुमला लिखा है। मेरी कम्युनिटी जो कि अनअवेयर है कि ये जुमला उनका नहीं, ये तो अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम का है, और आप 1400 साल पहले ये जुमला इरशाद फरमा गए थे। तो हमारी कम इल्मी, हमारी नालायकी, हमारी जहालत सबब बनती है कि हम अपने मौला के कलाम से नावाकिफ होते हैं। वही जुमला जब हमारे जो है मासिर लोग उसको अदा कर रहे होते हैं तो हम उस पर दाद देते हैं, हम मर मिटे जा रहे होते हैं, मगर अपने मौला के कलाम से, उनके फरामीन से नाआशना बैठे होते हैं। लिहाजा कितनी ही काबिल तर्स हालत होती है उस बंदे की जो अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम से आपको वाबस्ता, अपने आप को वाबस्ता समझता है, मगर उसके कलाम से रूशनास कब होता है? जब गैर उस कलाम को, उस कलाम पे बात कर रहे होते हैं। तकरीबन 2 महीने पहले कुछ प्रोफेसर साहबान और कुछ बहुत ही पढ़े लिखी एक आपके लीजिए कम्युनिटी में मैं बैठा था, और इवन उसमें मेरे अपने असातिज़ा बैठे थे। तो एक आइडिया उनसे शेयर किया गया था उस मीटिंग में कि नाजुल बलागा में जो इकोनॉमी है और जो इक्तिसाद है, उस हवाले से कुछ लोग काम करना चाह रहे थे। तो हमारे एक प्रोफेसर और उस्ताद और बहुत ही पढ़ी लिखी शख्सियत है, उन्होंने उस चीज़ को बड़ा सराहा, और एक जुमला अलबत्ता उसके ज़िमन में उन्होंने कहा। वो कहने लगे कि देखिए, अली जी इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम के साथ दो तरफा जुल्म होता है। वो चूंकि शिया नहीं थे, और वो ही वॉज वेरी ऑनेस्ट इन हिज ओपिनियन, और मैं एग्री करता हूं उनकी उस ओपिनियन के साथ जो उन्होंने वहां शेयर किया कि अली जी इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम के साथ दो तरफा जुल्म होता है। सबसे पहले उन्होंने वो जुल्म बताया जो उनकी तरफ से होता है। उन्होंने कहा हमारी तरफ से जुल्म ये होता है कि हम ये देखते हैं कि जो दीगर खुलफाए राशिदीन हैं, उनकी जिंदगियों के मुख्तलिफ पहलू पे बहुत और बेशुमार काम होया हुआ है। मसलन उन्होंने वही मिसाल दी कि खलीफा अव्वल, खलीफा दोम, खलीफा सिवम जो है, उनकी मुआशी पॉलिसियां क्या थी, उनके दौर का इकोनॉमी क्या था, बैतुल माल का सिलसिला क्या था, और इनकम रिसोर्सेज क्या थे, और किस तरीके से और किस कानून के मुताबिक बैतुल माल तकसीम होता था। इस पे बेशुमार रिसर्च वर्क उर्दू में हो चुकी हुई है। तो मगर अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम के हवाले से उन्होंने कहा कि मेरी नजर से कोई सिंगल काम भी बड़ा और तहकीकी काम मेरी नजर से नहीं गुजरा। तो वो कहने लगे कि पहला जुल्म हमारी तरफ से होता है कि हम अली इब्न अबी तालिब को चौथा खलीफा तो मानते हैं, लेकिन इसके बावजूद हम काम नहीं करते उनकी जिंदगी पे, इस डर से कि अगर मैंने सिर्फ अली इब्न अबी तालिब या हसनैन करीमैन के ऊपर कलम चलाया तो लोग मुझे तफजील अली के जुमरे में ले लेंगे कि इसने अली के बारे में इसलिए लिखा चूंकि ये अली को बाकी साहबा से अफजल मानते हैं। तो हम लोग, यानी वो कहने लगे मकतब खिलाफत वाले लोग जो खिलाफत को मानते हैं, वो लोग इसलिए अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम पे कलम नहीं उठाते, उनको डर होता है कि हमें तफदील अली या अली की अफजलियत का हमारे ऊपर फतवा लग जाएगा, और लोग समझेंगे ये अली की अफजलियत के कायल हैं बाकी तीन खलीफों पर या बाकी दीगर साहबा पर। दूसरा जुल्म वो कहने लगे ये है कि जो मकतब इमामत के मानने वाले हैं, जो खुद अलवी हैं, जो कि खुद शियान अली हैं, उनको फुर्सत ही नहीं कि वो अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम की जिंदगी के इन पहलुओं पे कभी सोचें। उन्होंने कहीं और अटैचमेंट्स किसी और तरह की अटैचमेंट्स बना ली हैं अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम के साथ। वो जो उनकी जिंदगी के इल्मी गोशे थे उनके ऊपर काम करने के लिए कोई सामने आया ही नहीं। सो दो तरफा जुल्म हुआ अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम की तालीमात के साथ। अपनों ने जहालत और नादानी की वजह से उसके ऊपर कोई काम नहीं किया,
اور جو قدرے غیر تھے تو وہ بھی اپنے ہی کلمہ گو تھے، مگر قدرے غیر تھے کہ دوسرے مکتب کو مانتے تھے، تو انہوں نے اس ڈر سے کہ ہمیں فضیلت کا یا افضلیت کا ہمارے اوپر لیبل نہ لگ جائے، لہذا اس وجہ سے انہوں نے اگنور کیا. سو ہم نے دا پیجز آف امام علیز لائف علیہ الصلوۃ والسلام کے اوپر جو بھی کام شروع کیا، دس ول بی سم تھنگ انفارمل. تھوڑا ہم چاہیں گے کہ ہم سب سے پہلے مولا علی علیہ الصلوۃ والسلام کی زندگی کے معاشی پہلو پہ ہی بات کریں. البتہ آج کا جو میں نے آپ کے سامنے کوٹیشن لایا، یہ اس لیے کہ یہ ماہ رمضان المبارک سے بھی مربوط ہے، اور امام علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام کی زندگی کی تعلیمات میں سے ایک بہت بڑی جو ان کا پوائنٹ آف ویو ہے وہ بھی اس کے ذریعے ہم تک پہنچ رہا ہوتا ہے. سو ماہ رمضان المبارک چونکہ یہ مہینہ جو ہے دوسروں کا خیال رکھنے کا ہے، کیئر کرنے کا ہے، خاص طور پہ مستحقین کو صدقہ دینا، ان تک فطرہ زکوٰۃ فطرہ ہم پہنچاتے ہیں، ان کو مالی مدد کرتے ہوتے ہیں، ان کو ہم روزہ افطار کراتے ہیں اور افطار پیکیجز دیتے ہیں، عید پیکیجز ان کو دیتے ہیں. تو اس ضمن میں چونکہ ہم غریبوں کا خیال رکھ رہے ہوتے ہیں، ان کا خاص طور پہ ان تک ان کی مالی مدد کی جا رہی ہوتی ہے اور یہ سارے سلسلے چل رہے ہوتے ہیں، تو اس لیے اس ضمن میں میں ایک جملہ البتہ یہ کہنا چاہوں گا کہ امام علی علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں، دیکھو یہ تم ایک عارضی حل پیش کر رہے ہو کہ جا کے افطار پیکیج دے دیا غریب کو، صدقہ و خیرات دے دی، زکوٰۃ فطرہ دے دیا، اس کی مالی مدد کر دی، اور خاص طور پہ ماہ رمضان میں تو چونکہ یہ زیادہ ہوتا ہے. تو امام علی علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں یہ عارضی حل پیش کر رہے ہو، پرماننٹ حل میں پیش کرتا ہوں. امام علی علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں پرماننٹ حل یہ ہے کہ جہاں جہاں دولت کے انبار، جہاں جہاں دولت کے ڈھیر اکٹھے ہوئے پڑے ہیں، ان لوگوں نے ڈاکہ ڈالا ان غریبوں کے مال پہ. وہ جو ڈھیر ہے اس میں اس غریب کا حق پڑا ہوا ہے، اس ڈھیر سے اس غریب کا حق اٹھا کے اگر غریب کے گھر کے دروازے پہ پہنچا دو گے تو وہ غریب غریب نہیں رہے گا، مستحق مستحق نہیں رہے گا، اور وہ بھوکا کبھی نہیں مرے گا. اس کی ضمانت علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام نے خود دی ہے. لہذا اب میں ایک سوال یہاں پہ بڑا اٹھتا ہے کہ سوال یہ ہوتا ہے کہ دیکھیے مثلا میں مثال دیتا ہوں، میں کسی فارم میں، کسی کمپنی میں، کسی انسٹیٹیوٹ میں کام کرتا ہوں، میری 5 لاکھ میں مثلا منتھلی ہے، اس میں ماہانہ جو مجھے تنخواہ ملتی ہے، 2 لاکھ میرے گھر میں استعمال ہوتا ہے، 3 لاکھ بچت ہو رہی ہے. تو وہ پیسہ تو اکٹھا ہوتا رہے گا اور حلال کام میں کما رہا ہوں. وہ 3 لاکھ جو بچت ہو رہی ہے، یہ آپ کہہ لیجیے 1 سال بعد، 2 سال بعد، 3 سال بعد تو یہ ڈھیر بن جائے گا، وہ انبار بن جائے گا. حالانکہ مولا علی علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا کہ جہاں انبار دیکھو، جہاں ڈھیروں ڈھیر دولت دیکھو، تو سمجھ جاؤ کہ یہاں حق تلفی ہوئی ہے کسی کی، یہاں کسی کا حق مارا گیا ہے، یہاں کسی کے حق میں ڈاکہ ڈالا گیا ہے. تو اب اس سین میں کوئی کیسے مانے گا؟ ہاں، اس کا جواب یہ ہے کہ دیکھیے یہ ہمارے ہاں ایک کنفیوژن پایا جاتا ہے، ہم ایک غلط فہمی میں مبتلا ہیں. ہم سمجھتے ہیں جو کچھ میں نے حلال کا کمایا اور میری جیب میں یا میرے اکاؤنٹ میں آ گیا اور میری کسٹڈی اور ملکیت میں آ گیا، وہ سب میرا ہے. ہرگز ایسا نہیں ہے. شریعت مقدسہ اسلام نے اس میں غیروں کا حق رکھا ہے. وہ جو میری جیب میں حلال کا کمایا ہوا بچا پڑا ہے، میرے اکاؤنٹ میں ہے، میری ملکیت میں ہے، وہ سب میرا نہیں ہے. اس میں غریبوں کا حق بھی ہے، مستحقین کا حق بھی ہے، اور ان تک وہ حق پہنچانا بھی ضروری ہے. پھر اسلام نے بڑا خوبصورت طریقہ یہ رکھا ہے کہ ان غریبوں کو ڈھونڈنے میں خود نکلوں گا کہ میرے اس جیب میں پڑے ہوئے غریب کے پیسے کا مستحق کون ہے. میں گھر سے نکلوں گا، ڈھونڈوں گا، اس کے دروازے پہ جا کے دے کے آؤں گا. یہ میری ذمہ داری قرار دی ہے، غریب کی ذمہ داری نہیں قرار دی کہ وہ مجھے ڈھونڈے کہ کس کے پاس اس کا پیسہ پڑا ہے اور وہ میرے دروازے پہ آ کے مانگے. یہ نہیں کیا، بلکہ امیر کو کہا ہے، دولت مند کو کہا ہے، تیری جیب میں اتنے پرسنٹ فالتو ہے، زکوٰۃ ہے تو اتنا فیصد، خمس ہے تو اتنا فیصد، ایثار کے حوالے سے اتنا ہے، انفاق کے حوالے سے اتنا ہے، صدقہ کے حوالے سے اتنا ہے. یہ ساری چیزیں بتا دی اس کو کہ یہ عنوانات ہیں، اور ان عنوانات میں غریب کی ان شرائط کے ساتھ اتنا پیسہ تمہاری پاکٹ منی میں، تمہارے اکاؤنٹ میں، تمہارے گھر میں، تمہاری ملکیت میں پڑا ہے. اب اٹھو، غریب کو ڈھونڈو اور اس کی دہلیز پر پہنچا کے. جو شخص بھی یہ کام کرتا ہے اس کے پاس کبھی ڈھیر نہیں بنیں گے، اس کے پاس کبھی انبار نہیں بنے گے، کیونکہ یہی طریقہ ہے اس انبار کو تقسیم کرنے کا. انشاءاللہ ہم آنے والے لیکچرز میں یہ بتائیں گے کہ یہ انبار کیسے تقسیم ہوتا ہے، یہ ڈھیر کیسے. چونکہ اسلام نے جناب خدیجۃ الکبریٰ سلام اللہ علیہا کی ایگزامپل لے لیجئے، مثال لے لیں، آپ خود فدق ہی کی مثال لے لیں، باقی مثالیں لے لیں ائمہ اہل البیت علیہ السلام کی. اسلام نے اور شریعت نے ڈھیر جمع کرنے کا طریقہ تو نہیں بتایا، البتہ اس ڈھیر کو تقسیم کرنے کا طریقہ ضرور بتایا ہے. لہٰذا امام علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام کی زندگی کے پہلے ورق پہ ہم یہ سیکھتے ہیں کہ دیکھیے معاشرے میں جو غریب ہے اس کا عارضی حل یہ ہے کہ آپ اٹھیں اور جا کے اس کے گھر پہ افطار پیکج، عید پیکج، کھانا، صدقہ خیرات پہنچا دیں. پرماننٹ حل یہ ہے کہ اپنے مالیات میں اس غریب کا حق نکالو.
اور اگر آپ کا دوست، آپ کا رشتہ دار، آپ کا کوئی ماننے والا ایسا ہے کہ جس کے ہاں ڈھیر جمع ہو رہے ہیں مگر یہ حل نہیں نکل رہا، تو ان جیسے افراد کو یہ بات سمجھائیے کہ ہم ماہ مبارک میں ایک دعا مانگتے ہوتے ہیں، اللہم ادخل علی اہل القبور السرور. اس دعا کے بارے میں یہ ہے کہ جو شخص بھی اس دعا کو ماہ رمضان کی دعاؤں کے بعد، نماز کے بعد مانگتا ہے تو اس کے گناہ بخش دیے جاتے ہیں. اس دعا کے دو تین جملے ہیں، وہ اس مہینے میں صرف پڑھنے کے لیے نہیں ہے. اگر آپ کے ذہن میں ہو تو ہم کہتے ہوتے ہیں اللہم اغنی کل فقیر، میرے اللہ ہر غریب کو، فقیر کو تو امیر کر دے. اللہم اشبع کل جائع، ہر بھوکے کے تو کھلا دے. اللہم اکسو کل عریان، میرے اللہ جس کے پاس ستر کے لیے لباس نہیں تو اسے لباس عطا کر. یہ الفاظ فقط دعا پڑھنے کے لیے نہیں ہیں، بلکہ یہ مجھے اور آپ کو میسج ہیں کہ اٹھو، محروموں کے حق کے لیے کھڑے ہو جاؤ. اغنی کل فقیر کیسے ہوگا؟ سمجھو اس بات کو. اللہم اشبع کل جائع کیسے ہوگا؟ اس فلسفی کو سمجھو. اللہم اکسو کل عریان دعا مانگنے سے نہیں ہوگا، اٹھ کھڑے ہونے سے ہوگا. لہذا ماہ رمضان کا ایک میسج، ایک پیغام اس دعا کے ضمن میں بھی یہ ہے، صدقہ و خیرات کے ضمن میں بھی یہ ہے، زکوٰۃ فطرانہ کے ضمن میں بھی یہ ہے کہ ماہ رمضان المبارک میں چونکہ آپ بھوکے رہتے ہیں، آپ پیاسے رہتے ہیں، تو بھوکوں اور پیاسوں کے حق کے لیے کھڑے ہو جاؤ اور ایک تحریک برپا کر دو اپنے معاشرے میں. اور کورونا نے آ کے تو اس تحریک کو ہمیں اور زیادہ سمجھایا ہے. مثلا آپ دیکھیں نا کہ کورونا نے ہمیں آ کر اس دوران ہمیں سکھا دیا ہے کہ منیمم لیول پہ زندگی کیسے گزار سکتے ہیں. ہم جو پہلے ایک کہہ لیجیے ایک ہفتے میں خرچ کرتے تھے گھروں میں، آج کل ہمارا وہی چیزیں ایک مہینہ ہم چلا رہے ہیں، چونکہ کورونا کے خدشات ہمارے سر پہ آئے ہوئی ہیں. سو کورونا نے زندگی کو منیمم لیول پہ مینٹین کرنا ہمیں سکھا دیا ہے. مگر یہ بات آج دن تک ہم علی ابن ابی طالب یا نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے کیوں نہیں سیکھ سکے؟ مصطفیٰ و مرتضیٰ سے ہم نے نہیں سیکھی. میرے نبی نے تو اصحاب صفہ کے ضمن میں کہا تھا، جب اصحاب صفہ کا چھپرا لگا ہوتا تھا مسجد نبوی میں، تو آپ اپنے صحابہ سے کہتے تھے جس کے گھر میں دو بندوں کا کھانا پکا ہے وہ اصحاب الصفہ میں سے ایک کو لے جائے، اس لیے کہ دو لوگوں کا پکا ہوا کھانا تین کھا سکتے ہیں. یہ آپ کی حدیث ہے. جہاں تین لوگوں کا کھانا بنا ہو وہاں چوتھا آ جائے تو وہ چار سیر ہو کے کھا سکتے ہیں. ہم نے کبھی اس فارمولے کو اپنی زندگی میں اپنایا کہ میں جو ایک دن میں خرچ کر رہا تھا، ایک ہفتے میں خرچ کر رہا تھا، وہ 7 دن کی چیزوں کو اگر میں صحیح سے خرچ کروں تو وہ 15 دن 20 دن تک جا سکتی ہیں. مگر کورونا نے یہ سکھا دیا، ہم تعلیمات نبوی سے نہیں سیکھ سکے. اسی طریقے سے ہم نے دیکھا کہ منملسٹک لیونگ یا منملسٹک لائف، یعنی کم سے کم معیار زندگی پر جا کر زندہ رہنا، کورونا کی وجہ سے ہم لوگوں نے سیکھا. مگر تعلیمات محمد و آل محمد کی وجہ سے کم لوگ ہوں گے جنہوں نے یہ بات سیکھی ہوگی. تو آئیے، کورونا بھی یہ آواز دے رہا ہے کہ جو بات میرے ڈر سے سیکھ کر رہے ہو، یہ محبت علی میں بھی کر کے دیکھو، زیادہ لطف آئے گا اور زیادہ مزہ آئے گا اور زیادہ ثواب بھی ملے گا. ماہ رمضان المبارک کی دعاؤں میں ہم جو جملے مانگ رہے ہوتے ہیں وہ جملے بتا رہے ہیں کہ اللہم اشبع کل جائع، اللہم اکسو کل عریان، اور اللہم اغنی کل فقیر صرف دعاؤں سے نہیں ہوتا، تمہارے اٹھ کھڑے ہونے ایک تحریک برپا کرنے سے ہوگا. اور تیسری چیز جو افطار پیکج اور ماہ رمضان پیکج ہم دے رہے ہوتے ہیں، اس کے ضمن میں یہ بتایا گیا دیکھو تم بھوکے اور پیاسے اس مہینے میں رہ کر بھوکوں اور پیاسوں کے لیے آواز بلند کرو اور اپنے معاشرے کے بھوکوں اور پیاسوں کا درد اپنے دل کے کونے میں ہمیشہ کے لیے رکھ لو. اور اس کا حل پھر علی ابن ابی طالب یہ بتا کر گئے کہ ان بھوکوں پیاسوں، غریبوں، محتاجوں، مستحقوں، بے آسرا لوگوں کا حل یہ ہے کہ تمہارے معاشرے کے امیر اور مالدار لوگ جس دن سے اپنے ڈھیر اور اپنے انبار کو چیک کرنا شروع کر دیں گے، اس میں سے غریبوں کو ڈھونڈ ڈھونڈ کے ان تک ان کا حق پہنچائیں گے. تو میرے مولا نے فرمایا نہج البلاغہ میں، اس معاشرے میں کوئی فقیر کبھی بھوکا نہیں سوئے گا اگر امیر نے اپنی دولت کی مٹھی کو بند نہ کر لیا تو. سو انشاءاللہ تعالی آج کے دن کا پیغام پیجز آف امام علی لائف سے یہ ہے، ماہ رمضان المبارک اور صدقہ و خیرات و فطرانہ اور کورونا، یہ ساری چیزیں مل کر ہمیں ایک پیغام دے رہی ہیں کہ اس معاشرے کے غریبوں کے لیے اٹھ کھڑے ہو جاؤ، اس معاشرے کے محتاجوں کے لیے، بے آسرا لوگوں کے لیے، پسے ہوئے لوگوں کے لیے، غریب لوگوں کے لیے، بھوکوں اور پیاسوں کے لیے، ضرورت مندوں کے لیے دل میں درد پیدا کرو اور ان کے حقوق کے لیے جد و جہد کرو. اللہ کی ذات انشاءاللہ تعالیٰ اس میں اتنی برکت ڈالے گی کہ اس معاشرے کے غریبوں کو بھوک سے نجات مل جائے گی، اس معاشرے کے بے لباس لوگوں کو لباس مل جائے گا، اور اس معاشرے کی تکلیف میں مبتلا لوگوں کی تکلیف تمہارے اس قدم اٹھانے سے انشاءاللہ دور ہونا شروع ہو جائے گی. دعائے خالق کائنات مولا علی علیہ السلام کی زندگی کے ہر پہلو، ہر گوشے، ہر صفحہ زندگی کو اور ہر پیج آف لائف
جو ان کا اس کو پڑھنے کی، سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔